कसूर स्कैंडल, हैशटैग जस्टिस फॉर ज़ैनब, हैशटैग जस्टिस फॉर हुस्नूर, हैशटैग जस्टिस फॉर मोटरवे इंसिडेंट, हैशटैग आफ्टर हैशटैग आफ्टर हैशटैग। आखिर करना क्या है? हो जाए फिर कुछ गुफ्तो शनीद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामाईन, बंदे को काजी अब्दुल मुकीद कहते हैं और मैं एक बार फिर आपको खुशामदीद कहता हूं गुफ्तो शनीद के अंदर। हुजूर वाला आज का टॉपिक इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई दर्दनाक, इंतहाई होलनाक, इंतहाई खौफनाक वाकया है जो कुछ ही अरसे पहले मोटरवे के ऊपर पेश आया। एक खातून का उसके बच्चों के सामने मोटरवे के ऊपर गैंग रेप हो गया और हम इस इंतजार में बैठे हुए हैं कि हमने कब उसके ऊपर प्रोसिक्यूशन करनी है। सोचना यह है कि क्या अब हम तैयार हैं इसके ऊपर बात करने के लिए या इसको डिक्लेयर करने के लिए एज अ वेरी स्ट्रॉन्ग सोशल ईवल। क्या हम तैयार हैं? क्यों यह बात मैं इसलिए कर रहा हूं बिकॉज कुछ ही दिनों के बाद यह वाकया भी आहिस्ता आहिस्ता खबरों से बाहर हो जाएगा और हम एक बार फिर अपनी आंखें बंद करके सो जाएंगे कि सब ठीक है। यह एक ऐसा वाकया है जिसने इंसानियत को भी शर्मा दिया है और मुझे अपने तौर पे मुझे अपने आप को इंसान कहने में भी शर्म आती है, इस सोसाइटी का पार्ट होने में शर्म आती है। क्या मैं इस माशरे के अंदर अपनी बेटी को रेज करना चाहूंगा? यह बहुत बड़ा सवाल है जो आपने अपने आप से पूछना है। आखिर ये पे दर पे इंसिडेंट्स जो हो रहे हैं जिनका जिक्र मैंने शुरू में भी किया, इनकी वजह क्या है? क्यों है हमारे माशरे के अंदर ये फ्रस्ट्रेशन जिसकी वजह से ये सारे इवेंट्स हो रहे हैं? तो ये कोई एक वजह तलाश करके उसके ऊपर बात नहीं की जा सकती। तो मैंने बेसिकली इसकी 4 वजूहात तलाश की। सबसे पहली चीज जो इसकी वजह बहुत बड़ी बनती है वो है तरबियत। अगर हम तरबियत की बात करें तो हम बात करूंगा मैं बिल्कुल स्टार्ट से, क्योंकि बच्चे की पहली दरसगाह उसकी माँ, उसके वालिदैन वहां पे मौजूद है। अगर उस वक्त बच्चे की तरबियत करने के दौरान अगर आप कोताही का मुजाहरा करेंगे, कल को यही बच्चा सोसाइटी में जाके न्यूसेंस फैलाएगा। एक रिसर्च में पढ़ रहा था और इस रिसर्च के अंदर यह मौजूद था कि रेपिस्ट से जब पूछा गया और उनके पास्ट को देखा गया तो उनमें से बहुत सारे लोगों ने ये फीडबैक दिया, बहुत सारे रेपिस्ट ने ये फीडबैक दिया कि दे वर बिलोंगिंग टू दोज हाउस होल्ड जिसके अंदर वो रोज डोमेस्टिक वायलेंस देखा करते थे, जिसके अंदर उन्होंने बाप को हमेशा मां को डोमिनेट करते देखा, मारते हुए देखा, उसको जलील करते हुए देखा। तो उनके दिमाग में स्टार्ट से ये कॉन्सेप्ट पैदा हो जाता है कि ओके, हमने औरत को ट्रीट ही ऐसे करना है, शायद औरत का मकाम ही माशरे के अंदर यही है। चिल्ड्रन आर, उनको हम कहना चाहिए कि वो बहुत मासूम होते हैं, ठीक है, वो वही फॉलो करते हैं जो उनके पेरेंट्स कर रहे होते हैं। दे इमिटेट एक्चुअली, ठीक है, वो कुछ भी ऐसी चीज नहीं करते, वो वही करते हैं जो उनके पेरेंट्स ने किया हुआ होता है। तो बचपन के अंदर अगर एक बच्चा कॉन्टिन्यूसली ये देख रहा है कि उसके बाप ने उसकी मां को डोमिनेट किया हुआ है या वो उसको मारता है या वो डोमेस्टिक अब्यूज देख के बड़ा हुआ है, तो उसके अंदर भी नंबर 1 औरत की इज्जत खत्म हो जाएगी और नंबर 2 वायलेंस उसके अंदर, एक खास फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा, वायलेंस उसके अंदर हमेशा से डेवलप होना शुरू हो जाएगा। क्या ये सब ठीक है? क्या ये नॉर्मल है? तो क्या उस वक्त पेरेंट्स की जिम्मेदारी नहीं बनती कि बच्चे को एक ऐसे एनवायरनमेंट के अंदर पैदा करें जहां पे हर बंदा एक दूसरे की रिस्पेक्ट कर रहा हो और हर बंदा एक दूसरे की बाउंड्रीज की रिस्पेक्ट कर रहा हो? क्या ये जरूरी नहीं है हमारे लिए इस माशरे के अंदर? और क्या ये सबसे बड़ी वजह नहीं बनती? जी, अब आते हैं दूसरी बात की तरफ। दूसरा जो मेरा सबसे बड़ा मसला रहा है और मैंने जो वजह इसकी तलाश करने की कोशिश की है वो है हमारा मीडिया, हमारा कंटेंट, द वे वी आर सराउंडेड बाय नेगेटिविटी। और मैंने ये चैनल शुरू करने के वक्त भी जो बेसिक मकसद था वो ये था कि कहीं ना कहीं पॉजिटिव एटीट्यूड को हवा दी जाए, कहीं ना कहीं पॉजिटिव लोगों को सामने लाया जाए, कहीं ना कहीं हमारे जो ऐसे लोग हैं जो सोसाइटी के अंदर बहुत पॉजिटिव काम करें, बहुत अच्छा काम करें, उनको सामने लाया जाए ताकि लोग उनसे मोटिवेट हो, उनको हीरोज माने, ना कि आप टिकटॉक के जो है वो एम्बेसडर्स को जो है इन्फ्लुएंसर्स माने, और ना ही आप ऐसे लोग जो यूट्यूब के ऊपर अजीबोगरीब किस्म का कंटेंट प्रेजेंट कर रहे हैं और हम उसी को सीख के बड़े हो रहे हैं। गालम गलोच इज बिकम द नॉर्म ऑफ द सोसाइटी, किसी की इज्जत ना करना इज बिकम द नॉर्म ऑफ द सोसाइटी, लोगों की इज्जत की धज्जियां उड़ाना पब्लिक के अंदर इज बिकम द नॉर्म ऑफ द सोसाइटी। ये हमारी सोसाइटी के नॉर्म्स क्यों बनते जा रहे हैं? हमारी इखलाकी कदरें क्यों गिर रही हैं? बिकॉज वैसे ही कंटेंट से हम सराउंडेड हैं, चाहे वो ड्रामाज हो जाए, फिल्म्स हो जाए, चाहे जो चीज भी हमें इस वक्त प्रेजेंट की जा रही है उसके अंदर सारी नेगेटिविटी प्रोजेक्ट की जा रही है और यही चीज इन्फ्लुएंस कर रही है यंग जनरेशन को। चीज है जिसके ऊपर मैं निशानदेही करना चाहता हूं, दैट इज पोर्नोग्राफी। यू हैव टू टॉक अबाउट दिस इशू नाउ बिकॉज दिस थिंग हैज स्वेप्ट द नेशन और सारी कल्चरल वैल्यू की धज्जियां उड़ा के रख दी हैं। अब
pornography ظاہر ہے اسلام کے ریفرنس سے دیکھا جائے تو اس کے اوپر جس قسم کا عذاب ہے وہ تو ہے ہی ہے, اس کے اوپر تو زیادہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بٹ what pornography does to a person's mind, ہوتا کیا ہے pornography کے اندر, کیا دکھایا جا رہا ہے پورن کے اندر, آپ کو کیا دکھانا چاہے, glorification of sex, dominating the opposite gender, اور اس چیز کے اندر دکھایا جا رہا ہے کہ اس کے اندر پلیجر بھی مل رہا ہے, opposite gender کو آپ ڈومینیٹ کر رہے ہیں, آپ کے معاشروں میں دیکھ لیا, ہمارے یہاں پہ تو معاشروں میں پھر بھی باتیں ہم کہتے ہیں نا آزادی دے دینی چاہیے, سب کچھ کو فری چھوڑ دینا چاہیے. جی جو معاشرے آزاد ہیں ان کی کیا حالات ہیں؟ یو ایس اے کی ریپ سٹیٹسٹکس نکال کے گوگل کر کے ذرا دیکھیے گا, آپ کے ساتھ میں انڈیا ہے, دلی از دا ریپ کیپٹل آف دا ورلڈ. وائی؟ وہاں پہ تو آزادی ہے, وہاں پہ تو سب کو گھومنے پھرنے کی آزادی ہے, وہاں پہ تو پہننے کی آزادی ہے, وہاں پہ تو ہر بندے کو ہر کام کرنے, جیو اور جینے دو چل رہا ہے. جیو اور جینے دو از ناٹ آر ایجنڈا, اٹ از ناٹ اسلام. امر بالمعروف ہے نہیں انل منکر اسلام. آپ سب سے بہترین امت ہیں اس لیے بیکاز آپ لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہیں, برائی سے روکتے ہیں. If we are not going to react on this, then یہ چیزیں نارمل ہونا شروع ہو جائیں گی. Do you want rape to be normalized in your society? کیا آپ یہی چاہ رہے ہیں؟ کیا آپ اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتے؟ کیا میڈیا خاموش ہو جاتا ہے 2 دن چٹپٹی خبریں سنانے کے بعد؟ It is a matter of setting an example. آپ ایک ایگزامپل سیٹ کریں گے, ہوپ فلی آنے والے دنوں میں, اور کنٹینیوسلی اگر اکاؤنٹیبلٹی ہوتی رہی تو انشاءاللہ العزیز ہم اس سے بہت جلدی چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. لوگوں کے دل میں ڈر تو پیدا کریں, گناہ کا ڈر تو پیدا کریں ان کے دل میں ایٹ لیسٹ, کہ لوگ 100 دفعہ سوچیں یہ کام کرنے سے پہلے. اب آتے ہیں چوتھی بات کی طرف, وہ سب سے امپورٹنٹ بات کی طرف. کیوں ہمارے اوپر یہ وقت اس وقت آیا ہوا ہے؟ کیونکہ اقبال نے ایک دفعہ کہا تھا, گنوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی, سریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا. کیونکہ ہم نے وہ اپنی ویلیوز ہی کھو دی, گنوا دی ہم نے, تو آج ہم زمین کے اوپر پڑے ہوئے ہیں اور ارد گرد دیکھ رہے ہیں. آپ مانیں یا نہ مانیں, اور آپ بار بار مجھے کہیں میرے آرگیومنٹ کے اندر آپ یہ بات بار بار بولیں گے, یار اسلام کو کیوں بیچ میں لا رہا ہے, اسلام کو بیچ میں لا رہا ہے. پرابلم یہ ہے کہ I am a Muslim, I have to bring my religion into this. کیسے میں لے کے نہ آؤں جب کرسچن اپنے فیتھ کو فالو کر رہا ہے, جب جیوز اپنے فیتھ کو فالو کر رہے ہیں, تو اسلام والے اسلام کو فالو کیوں نہیں کر رہے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ضابطہ حیات دے دیا ہے, قرآن کے اندر موجود ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ساتھ پروون ہے, وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں, اس کے اندر ان ساری باتوں کا جواب ہمیں ملے گا. تو جو پہلی چیز میں یہ کہنا چاہوں گا, اسلام کے اندر جو پہلی چیز ہے, ہم وکٹم بلیمنگ کی, وکٹم شیمنگ کی اور ان چیزوں کی بات کر رہے ہیں. اٹ از ناٹ اباؤٹ دیٹ. بڑی سیدھی سی بات ہے اسلام کے اندر کہ عورت کو کہا گیا ہے پردے کا حکم ہے, وہ پردے کا حکم موجود ہے, ہر جگہ کے اوپر موجود ہے, آپ اس کو دیکھیں, آپ اس کو فالو کریں. مردوں کو کہا گیا ہے کہ اپنی نظریں نیچی رکھیں. When I am raising my child,
اگر میں اپنے بیٹے کو نظریں نیچی رکھنا نہیں سکھا رہا, there is something wrong with me, there is something wrong with my parenting, there is something wrong with my beliefs. اور اگر میں اپنی بیٹی کو پردہ کرنا نہیں سکھا رہا, then same goes, اور وہی بات آئے گی جو بیٹے کی باری آئے گی, then there is something seriously wrong with me, with my پرورش, with my Islamic beliefs. اگر میں اپنے بچوں کے اندر اسلامک ویلیوز کو انکلکیٹ نہیں کر پایا اور کل کو یہی بچہ معاشرے میں چلا گیا اور اس کو صحیح اور غلط کا فرق نہیں پتا, اس کو نظریں نیچی کرنی نہیں آتی, اس کو پردہ کرنا نہیں آتا, تو دین ہوگا کیا؟ یہ جو کلیکٹیو حشر ہم اس وقت معاشرے کے اندر دیکھ رہے ہیں یہی ہوگا. We have to understand that this is اسلامی جمہوریہ پاکستان. Forget liberalism. یہ جو ہم لبرلزم کی بات کرتے ہیں نا, اور ہم بہت زیادہ آزادی ہے اس کی بات کرتے ہیں, یہ واقعہ ہوا نہیں کہ ہر بندہ اپنا شاپر ڈبل کرانے آ گیا. فیمنزم والے اپنا شاپر ڈبل کرانا شروع ہو گئے, لبرلزم والے اپنا شاپر ڈبل کرانا شروع ہو گئے, میرٹل ریپ والے وہ آ گئے, وہ اپنی بات کرنا شروع ہو گئے, جینڈر ڈومیننس والے اپنی بات کرنا شروع ہو گئے. اٹ از ناٹ اباؤٹ دا جینڈر, اٹ از ناٹ اباؤٹ ہو از اپریسڈ اور ہو از ناٹ اپریسڈ. مرد اور عورت کو, مرد وہ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں, عورت کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں. بھائی دونوں کے ساتھ زیادتیاں ہوں گی اگر آپ اسلامک ویلیوز کو فالو نہیں کریں گے. باٹم لائن, that's it. You have to understand the fact that if you want this society to prosper, آپ کا religion is Islam, you have to follow the basic tenets of Islam. Otherwise you are bound to perish. بڑی سمپل سی بات ہے. جب میرا ڈے آف ججمنٹ کے اوپر ایمان ہے کہ میں یہاں پہ جو بھی کروں گا مجھے اس کا حساب دینا ہے, جب یہ ڈر آپ لوگوں کے دل میں پیدا کریں گے تو کوئی کسی کی جرت ہو سکتی ہے کہ وہ اس قسم کا کوئی حرکت کرے. ہم نے اس چیز کو مسئلہ بنا لیا جینڈر ایشو. بات کو سمجھیں, یہ وہ ایشو نہیں ہے, یہ سمپل ایشو ہے اسلامک ویلیوز کو فالو نہ کرنے کا. یو فالو دی اسلامک ویلیوز اینڈ یو سی معاشرے کے اندر کا بگاڑ کس طرح سے ختم ہوگا. بیکاز اللہ تعالیٰ نے آپ کو قرآن میں بتا دیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ضابطہ حیات کے طور پہ اس کو عملی طور پہ کر کے دکھا دیا. میں آج کی اپنی بات کو اسی جگہ پہ تمام کرتا ہوں کہ آپ لوگ خود ذرا سیلف اسیس کیجئے. آپ اپنے معاشرے کے ارد گرد دیکھیے کہ اس کے اندر کیا خرابیاں ہیں, اور جن کو میں نے مینشن کیے کیا یہ خرابیاں واقعی موجود ہے یا ان کے علاوہ بھی کوئی چیز ہے. کیا ایجوکیشن کا مسئلہ ہے, کیا اویئرنیس کا مسئلہ ہے؟ بیکاز ایجوکیشن بھی موجود ہے, اویئرنیس بھی موجود ہے, سب کو سب چیزیں پتہ ہیں. اگر سب کو سب چیزیں پتہ ہیں تو پھر امپلیمنٹیشن کا مسئلہ ہے. تو پھر امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہو پا رہی؟ کیا وجہ ہے کہ ہم امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے؟ کیا وجہ ہے کہ ہم اسلامک ویلیوز کو امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے اس ملک کے اندر؟ اس کا جواب آپ لوگوں نے مجھے دینا ہے. اپنے آپ سے پوچھو, اپنے ارد گرد کے لوگوں سے پوچھو, معاشرے سے پوچھو اور ڈھونڈو اس سوال کا جواب. بیکاز اسی سوال کے جواب کے اندر حل ہے اس ایشو کا. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے چاہوں گا اجازت. خوش رہیے, اپنے ارد گرد خوشیاں بانٹیے اور اپنے والدین کا خاص خیال رکھیے, اور اپنے ہوسٹ کو دیجیے اجازت آج کے شو سے. انشاءاللہ العزیز اگلے شو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک بار پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.